महंगाई से सताई आवाम के लिए अच्छी खबर। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत में कमी कर दी। पेट्रोल 7 रुपए 6 पैसे, मट्टी का तेल 11 रुपए 88 पैसे, लाइट डीजल 9 रुपए 37 पैसे फी लीटर सस्ता। वजारत खजाना हाई स्पीड डीजल 5 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया। नई कीमतों का इतलाक कर दिया गया। शहरियों ने कीमतों में कमी को खुशाइन करार दे दिया। कहा कि उम्मीद है हुकूमत मजीद रिलीफ मुहैया करेगी। ये आम आदमी को रिलीफ मिलेगा इससे और हुकूमत का काफ़ी अच्छा इकदाम है। आलमी मंडी के लिहाज से हमारे पास बहुत अभी भी महंगा है पेट्रोल। और भी कम होना चाहिए, अच्छी बात है, ये नहीं कि भाई कम, हुकूमत की मेहरबानी है। जनूबी पंजाब में महंगे आटे ने गरीब को चकरा कर रख दिया। 925 रुपए में 20 किलो आटे का थैला खरीदने की कुव्वत नहीं। शहरियों की दुहाई, कहते हैं 2 वक्त की रोटी खाना चैलेंज बन गया है। बहावलपुर में 10 किलो के थैले पर 30 रुपए बढ़ा दिए गए। गैर मेयारी आटे की फरोख्त पर शहरी शिकवा कुना। 905 रुपए का आटा का कट्टू मिल से जो हमें आ रहा है 905 रुपए का रेट है और हम आगे 910-15 रुपए का सेल कर रहे हैं। पहले लॉकडाउन की वजह से लोग परेशान है, रोजगार है नहीं है, लोग भूखे मरेंगे, क्या करेंगे। आटे की बढ़ती कीमत हुकूमती पॉलिसियों का नतीजा है। कीमत कम मिलने पर किसानों ने गंदम छुपा ली। ओपन मार्केट में कीमत इससे ज्यादा है। एग्जीक्यूटिव मेंबर फ्लोर मिल्स एसोसिएशन उस्मान महमूद का कहना है कि गंदम वाफिर होगी तो आटा सस्ता होगा। गुज़िश्ता साल फ्लोर मिल्स के पास 35 लाख जबकि इस साल 50,000 बोरी भी ना होगी। हुकूमत का खरीदारी हदफ पूरा नहीं हो रहा। किसान अपनी गंदम बाहर नहीं निकाल रहा। जिम्मेदार है वो गंदम खरीदारी की इजाजत भी और वो हुकूमती गंदम ड्रामा अब है। जिम्मेदार के घर में है, वो उस गंदम को निकालना नहीं चाह रहा क्योंकि उसने एक रेट जो है वो डेली बेसिस पे, जिस तरह क्योंकि डिमांड सप्लाई की गेम है, जब वीट नहीं होगी तो आटा नहीं मार्केट में होगा, तो वो रेट को जो है वो बढ़ाने के चक्कर में गंदम घर में रख के बैठ गया है। और ये मेरे ख्याल में इसका जितना भी सारा जो कसूर है वो फ्लोर मिल पे बिल्कुल नहीं आता। आटा और अशिया खुरनोश के साथ साथ सब्जियां भी महंगी। महंगाई ने आवाम को चकरा कर रख दिया। मुल्तान में सब्जियों और फलों की कीमतें शहरियों की पहुंच से बाहर हो गई। लहसुन 270, अदरक 280 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। आलू बुखारा की 4 सेंचुरियां मुकम्मल। आम और आड़ू 160 से 200 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगे। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। जनूबी पंजाब में ब्रायलर गोश्त को पर लग गए। ब्रायलर गोश्त 400 रुपए में फरोख्त होने लगा। उधर मुल्तान में भी सरकारी नेर्खनामों के खिलाफ ब्रायलर गोश्त की दुकानें बंद। दुकानदारों ने सरकारी कीमत पर गोश्त की फरोख्त से इनकार कर दिया। बहावलपुर में टिड्डी दल ने 2000 एकड़ पर फसल को नुकसान पहुंचाया। डीडी ज़राअत का कहना है कि हमले बड़े नहीं थे, इसलिए बचत हो गई। छोटी फसल पर हमलों के बाद कपास की दोबारा बिजाई की गई है। खतरा भी टला नहीं, 20 ममालिक इसे कंट्रोल करने में लगे हैं। आटे की बढ़ती कीमत हुकूमती पॉलिसियों का नतीजा है। कीमत कम मिलने पर किसानों ने गंदम छुपा ली। ओपन मार्केट में कीमत इससे ज्यादा है। एग्जीक्यूटिव मेंबर फ्लोर मिल्स एसोसिएशन उस्मान महमूद का कहना है कि गंदम वाफिर होगी तो आटा सस्ता होगा। गुज़िश्ता साल फ्लोर मिल्स के पास 35 लाख जबकि इस साल 50,000 बोरी भी ना होगी। हुकूमत का खरीदारी हदफ पूरा नहीं हो रहा। किसान अपनी गंदम बाहर नहीं निकाल रहा। जिम्मेदार है वो गंदम खरीदारी की इजाजत भी और वो हुकूमती गंदम ड्रामा अब है। जिम्मेदार के घर में है, वो उस गंदम को निकालना नहीं चाह रहा क्योंकि उसने एक रेट जो है वो डेली बेसिस पे, जिस तरह क्योंकि डिमांड सप्लाई की गेम है, जब वीट नहीं होगी तो आटा नहीं मार्केट में होगा, तो वो रेट को जो है वो बढ़ाने के चक्कर में गंदम घर में रख के बैठ गया है। और ये मेरे ख्याल में इसका जितना भी सारा जो कसूर है वो फ्लोर मिल पे बिल्कुल नहीं आता। आटा और अशिया खुरनोश के साथ साथ सब्जियां भी महंगी। महंगाई ने आवाम को चकरा कर रख दिया। मुल्तान में सब्जियों और फलों की कीमतें शहरियों की पहुंच से बाहर हो गई। लहसुन 270, अदरक 280 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। आलू बुखारा की 4 सेंचुरियां मुकम्मल। आम और आड़ू 160 से 200 रुपए फी किलो तक फरोख्त होने लगे। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा। जनूबी पंजाब में ब्रायलर गोश्त को पर लग गए। ब्रायलर गोश्त 400 रुपए में फरोख्त होने लगा। उधर मुल्तान में भी सरकारी नेर्खनामों के खिलाफ ब्रायलर गोश्त की दुकानें बंद। दुकानदारों ने सरकारी कीमत पर गोश्त की फरोख्त से इनकार कर दिया।
بہاولپور میں ٹڈی دل نے 2000 ایکڑ پر فصل کو نقصان پہنچایا۔ ڈی ڈی زراعت کا کہنا ہے کہ حملے بڑے نہیں تھے، اس لیے بچت ہو گئی۔ چھوٹی فصل پر حملوں کے بعد کپاس کی دوبارہ بجائی کی گئی ہے۔ خطرہ بھی ٹلا نہیں، 20 ممالک اسے کنٹرول کرنے میں لگے ہیں۔ آٹے کی بڑھتی قیمت حکومتی پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ قیمت کم ملنے پر کسانوں نے گندم چھپا لی۔ اوپن مارکیٹ میں قیمت اس سے زیادہ ہے۔ ایگزیکٹو ممبر فلور ملز ایسوسی ایشن عثمان محمود کا کہنا ہے کہ گندم وافر ہوگی تو آٹا سستا ہوگا۔ گزشتہ سال فلور ملز کے پاس 35 لاکھ جبکہ اس سال 50,000 بوری بھی نہ ہوگی۔ حکومت کا خریداری ہدف پورا نہیں ہو رہا، کسان اپنی گندم باہر نہیں نکال رہا۔ فلور ملز کو گندم خریداری کی اجازت بھی اور وہ حکومتی گندم ڈرامہ اب ہے۔ ذمہ دار کے گھر میں ہے، وہ اس چیز گندم کو نکالنا نہیں چاہ رہا کیونکہ اس نے ایک ریٹ جو ہے وہ ڈیلی بیسس پہ، جس طرح کیونکہ ڈیمانڈ سپلائی کی گیم ہے، جب ویٹ نہیں ہوگی تو آٹا نہیں مارکیٹ میں ہوگا، تو وہ ریٹ کو جو ہے وہ بڑھانے کے چکر میں گندم گھر میں رکھ کے بیٹھ گیا ہے۔ اور یہ میرے خیال میں اس کا جتنا بھی سارا جو قصور ہے وہ فلور مل پہ بالکل نہیں آتا۔ آٹا اور اشیاء فروخت کے ساتھ ساتھ سبزیاں بھی مہنگائی نے عوام کو چکرا کر رکھ دیا۔ ملتان میں سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں شہریوں کی پہنچ سے باہر ہو گئیں۔ لہسن 270، ادرک 280 روپے فی کلو میں فروخت ہونے لگا۔ آلو بخارا کی 4 سینچریاں مکمل۔ آم اور آڑو 160 سے 200 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگے۔ شہریوں کا انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ جنوبی پنجاب میں برائلر گوشت کو پر لگ گئے۔ برائلر گوشت 400 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ ادھر ملتان میں بھی سرکاری نرخ ناموں کے خلاف برائلر گوشت کی دکانیں بند۔ دکانداروں نے سرکاری قیمت پر گوشت کی فروخت سے انکار کر دیا۔ بہاولپور میں ٹڈی دل نے 2000 ایکڑ پر فصل کو نقصان پہنچایا۔ ڈی ڈی زراعت کا کہنا ہے کہ حملے بڑے نہیں تھے، اس لیے بچت ہو گئی۔ چھوٹی فصل پر حملوں کے بعد کپاس کی دوبارہ بجائی کی گئی ہے۔ خطرہ بھی ٹلا نہیں، 20 ممالک اسے کنٹرول کرنے میں لگے ہیں۔ لودھرا میں ٹڈی دل 3 روز میں 11,200 ایکڑ کھیت چٹ کر گئے۔ تباہال کاشتکار وزیر اعظم کے زرعی پیکج کے منتظر، کہتے ہیں کپاس، سورج مکھی، سبزیاں اور آم کے باغات متاثر ہوئے۔ حکومت جلد امداد بھیجے تاکہ فصل کاشت کر سکیں۔ ڈی جی خان، موزہ شادی والا اور یو سی لکھانی میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن۔ ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت توسیع ماہر عابد حسین کی چند دنوں میں ٹڈی دل کا خاتمہ کرنے کی یقین دہانی۔ ادھر تونسا شریف اور خیبر پختونخوا کے سرحدی علاقوں میں ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے مشترکہ آپریشن جاری۔ جہانگیر ترین کی شوگر مل انتظامیہ ٹڈی دل کے خلاف متحرک۔ رحیمیہ خان اور صادق آباد کے درجنوں چکوک میں ٹڈی دل کے خلاف آپریشن۔ بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا۔ جے ڈی ڈبلیو انتظامیہ کے سینکڑوں ملازمین نے آپریشن میں حصہ لیا۔ کسانوں نے جے ڈبلیو انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کیا۔ اقلیتوں نے استحکام پاکستان میں اہم کردار ادا کیا۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی کیتھیڈرل چرچ ملتان میں میڈیا سے گفتگو۔ کہا سپریم کورٹ نے مینارٹی کمیشن کے قیام میں حکومت کی رہنمائی کی۔ ریاست پاکستان سب مذاہب کے ماننے والوں کے لیے برابر ہے۔ پاکستان میں مندر، چرچ اور گرودوارے محفوظ ہیں۔ بھارت میں مسلمانوں کی عبادت گاہیں محفوظ نہیں۔ کورونا کے باعث ملک کی معیشت بری طرح متاثر ہوئی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بجٹ میں کوشش ہوگی عوام کو ریلیف ملے۔ سیلف قرنطینہ کی اجازت دینے بارے سوچ رہے ہیں۔ بیرون ملک سے وطن واپسی کے منتظر پاکستانی پریشان ہیں۔ کوشش ہے تیزی سے پاکستانیوں کی وطن واپسی ممکن بنائی جا سکے۔ سرائکی صوبے کی تحریک کو آگے لے کر جائیں گے۔ 10 لاکھ لوگوں کو احتجاج کے لیے تیار کریں گے۔ سربراہ عوامی راج پارٹی جمشید دستی کے حکومت پر لفظوں کے نشتر۔ کہا کہ تیل کی قیمت کم ہوئی مگر عوام کو فائدہ نہ ملا۔ قوم سے اپیل ہے اپنے حقوق کے لیے کھڑی ہو۔ اساتذہ اور بچوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنے کی اجازت ہرگز نہیں دیں گے۔ صوبائی وزیر تعلیم مراد راز کا پرائیویٹ سکولز آج سے کھلنے کے اعلان پر ٹویٹ۔ سکول کھولنے پر سخت کارروائی کی جائے گی۔ پنجاب میں کوئی بھی نجی یا سرکاری سکول اس وقت تک نہیں کھلے گا جب تک کہ حکومت پنجاب کسی نوٹیفیکیشن کے ذریعے اس کی اجازت نہیں دیتی۔ چیئرمین نیب بدعنوانی کے خاتمے کے لیے مثال ہیں۔ بدعنوانی کے خلاف چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کا کردار قابل تحسین ہے۔
کینیڈا سے گلوبل پیس کے ڈاکٹر خورشید اے بابر نے کہا کہ چیئرمین نیب تاریخی شخصیت بن گئے ہیں. نیب نے 28 ماہ میں 178 ارب ریکور کیے. اور ملتان میں سابق ڈسٹرکٹ سپورٹس آفیسر محمد جمیل کامران کے اعزاز میں الوداعی تقریب. محمد جمیل کی 37 سالہ سپورٹس خدمات کو سراہا گیا. سابق آفیسر کی تاج پوشی بھی کی گئی.